میرا سوال یہ ہے، پہلا سوال جی، احمدی عقیدے کے مطابق نبوت کا دروازہ بند نہیں ہوا؟ کیا بند نہیں ہوا؟ نبوت کا دروازہ، سلسلہ جی بند نہیں ہوا جی. اب مستقبل میں جو نبی آئیں گے، کیا وہ بھی اپنے آپ کو مہدی کہلانے کے حقدار ہوں گے؟ میں عرض کرتا ہوں، پہلے جو آپ نے احمدی مسلک پیش فرمایا ہے وہ بہت ہی مختصر فرما دیا ہے. اگر میں اس کو تسلیم کروں گا تو بہت سی غلط فہمیاں بھی اس کے ساتھ تسلیم کر لوں گا جو درست نہیں ہیں. احمدی مسلک یہ ہے کہ جہاں تک شرعی نبوت کا تعلق ہے، آخری شرعی نبی حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لا چکے ہیں، اور قیامت تک اب کبھی کوئی شرعی نبی نہیں آ سکتا. نمبر ایک، صاحب امر نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور آپ کا امر قیامت تک اسی طرح جاری ہے جس طرح قرآن کریم بحثیت آخری کتاب کے ہے. بس ان دو معنوں میں ہم آپ کو خاتم النبیین سمجھتے ہیں، تمام نبیوں سے افضل، تمام نبیوں سے بالا، اور تمام انبیاء میں آپ کی شریعت کامل اور زمانہ قیامت تک مل گیا، آپ کا بھی اور کتاب کا بھی. یہ معنی ہم سمجھتے ہیں. آپ کی غلامی میں، غلامی سے ہٹ کر نہیں، امت محمدیہ میں اور قرآن کریم اور فرمان نبوی کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے کسی امتی کو نبی کا لقب ملنا قرآن کی روح سے ناجائز یا منافی نہیں ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہے، اور اس کی دلیل میں اور باتوں کے علاوہ ہم سورہ نساء کی یہ آیت پیش کرتے ہیں جو میں تلاوت کرتا ہوں آپ کے سامنے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. کہ مَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو بھی اللہ کی اور الرسول یعنی محمد رسول اللہ کی اطاعت کرے گا. اگرچہ ایمان بالرسل میں تمام انبیاء کو شامل فرما لیا گیا، لیکن اطاعت میں صرف حضرت محمد رسول اللہ کو اکیلا رکھ لیا. ایک قانون نیا جاری ہو رہا ہے، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، یعنی آج کے بعد جو بھی اللہ اور اس رسول محمد کی اطاعت کرے گا، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، بس یہی وہ لوگ ہوں گے جن پر اللہ انعام فرمائے گا. اور لفظی ترجمہ یہ ہے، اولائک مال لذینا انعم اللہ علیہم، یہی وہ لوگ ہیں جو ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ انعام فرمائے گا. سمجھ گئے؟ یہ میں اس لیے کھول رہا ہوں کہ یہیں سے آگے ترجمے کا اختلاف شروع ہو جائے گا. غیر احمدی علماء جو اس آیت کے ہوتے ہوئے بھی امتی اور متی نبوت کا انکار کرنے پر مصر ہیں، وہ یہاں ماں کے لفظ کو من کے معنوں میں نہیں لیتے، بلکہ ایسے ساتھ کے معنوں میں جو ان میں شامل نہیں ہیں مگر ایسے لوگوں کے ساتھ ہوں گے. وہ کہتے ہیں اس آیت کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ جو بھی اللہ اور رسول کی اطاعت کرے گا، خدا جن لوگوں پر انعام فرماتا ہے یہ لوگ ان میں سے ہوں گے، بلکہ فرمایا، وہ کہتے ہیں یہ نہیں فرما رہا، اللہ فرماتا ہے انعام تو نہیں ملے گا ان کو مگر انعام پانے والوں کا ساتھ نصیب ہو جائے گا. یہ ترجمہ وہ کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ اپنی خاتم النبیین کی تشریح میں جماعت احمدیہ کے اعتراض سے بچنے کی خاطر، کیونکہ جماعت احمدیہ اس آیت کو اپنی تشریح کی تائید میں پیش کرتی ہے. جماعت احمدیہ اس آیت کا حوالہ دے کر ثابت کرتی ہے کہ خاتم کا مطلب ہے تمام انعامات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت تک محدود ہو گئے، تمام غیروں کے چشمے خشک ہو گئے اور تمام غیر نبیوں کے فیض بند ہو گئے. خاتم کا یہ معنی ہم مانتے ہیں، لیکن اپنا کوئی انعام بھی آپ نے بند نہیں کیا،
بلکہ آپ کے فیض کے چشمے تمام تر جاری ہیں، یہ ہمارا ترجمہ ہے. وہ کہتے ہیں نہیں، نبوت کا فیض بنی نوع انسان پر بند کر دیا، یہ مطلب ہے. سمجھ گئے ہیں؟ اگر ان کا معنی تسلیم کریں تو یہ آیت متضاد کھڑی ہے سامنے. یہ آیت کہہ رہی ہے کہ جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، یہی وہ لوگ ہیں جو میں ابھی ساتھ کی بحث کرنے کی بجائے ان کا معنی پڑھ دیتا ہوں، یہی وہ لوگ ہیں جو ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام فرمایا. لیکن ماں کا معنی من بھی ہوتا ہے، یہ بھی سب کو تسلیم ہے. یہاں من ہے یا مال غیر مراد ہے، یہی آیت خود تشریح کر رہی ہے، وہ کو نہیں پڑھتے. آگے لکھا ہوا ہے من النبیین، ماں نبیین نہیں فرمایا. یعنی اس غلط فہمی کو قرآنی آیت نے خود ہمیشہ کے لیے دور کر دیا کہ ماں کا معنی تم غیر نہ سمجھنا کہ غیر ہوتے ہوئے اس گروہ کے ساتھ ہوں گے. جب تشریح فرمائی اللہ تعالیٰ نے اس لفظ سے ماں کی، تو فرمایا من النبیین، نبیوں میں سے، والصدیقین، اور صدیقوں میں سے، والشہدائے، اور شہیدوں میں سے، والصالحین، اور صالحین میں سے. دوسری بات یہ اٹھتی ہے کہ اگر یہ تشریح ان کو منظور نہیں اور ماں کے اس معنی پر اصرار ہے جو ساتھ کا ہے لیکن بیچ میں شامل نہیں ہونے دیتا، تو پھر صرف نبوت ہی نہیں بند ہوئی، پھر صدیقیت بھی بند ہو گئی، شہادت بھی اور صالحیت بھی، کیونکہ یہ ماں سب کو کنٹرول کر رہا ہے، ان کے درمیان کوئی تمیز نہیں کرتا. مال لذینا انم اللہ علیہم، اے من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقہ، اور وہ حسن اولئک رفیقہ سے اپنے حق میں ایک اور استنباط بھی کرتے ہیں، وہ بھی سمجھانا ضروری ہے، ورنہ وہ بعد میں آپ کو کچھ کہہ دیں گے تو پھر آپ دوبارہ کہاں ڈھونڈتے پھریں گے کہ مجھے. ابھی سن لیجئے، وہ کہتے ہیں دیکھو صاف پتہ چل گیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ دوستوں کے طور پر یہ اچھے لوگ ہیں، ویسے بننے کی ضرورت نہیں، ہاں ان کی دوستی اچھی ہے، ان کا ساتھ اچھا ہے. اور ساتھ کا اعزاز کس کو مل رہا ہے یہ سوچتے ہی نہیں. حسن اولئک رفیقہ میں اگر غیر مسلم جو پہلے گزر گئے تھے، امت محمدیہ سے پہلے انبیاء اور پہلے صدیق، شہید اور صالح ہوں، تو مطلب یہ ہے کہ امت محمدیہ کا یہ اعزاز ہے کہ ان کی رفاقت خدا نے ان کو دے دی ہے. میں تو اس ترجمے کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتک اور گستاخی سمجھتا ہوں. میرے نزدیک تو بالکل الٹ مضمون ہے، وہ میرے والے ترجمے کے ساتھ چل رہا ہے. وہ یہ ہے کہ محمد رسول اللہ کی امت کے ساتھ انبیاء اور صدیقوں کی مائیت ان کے لیے اعزاز ہے، نہ کہ ان کے لیے ان کا ساتھ اعزاز ہے. بس من النبیین کا معنی من ہی ہے، میں سے، اور ماں کا معنی بھی من ہی ہوا کرتا ہے جب اچھے لوگوں کے حوالے سے بات ہو رہی ہو. یہ بات علماء چھپا لیتے ہیں، حالانکہ قرآن ان کو اس بات کو خوب کھول رہا ہے. مثلا تمام علماء قرآن کریم کی یہ دعا کرتے ہیں کہ وَتَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ، قرآن کریم میں ایک دعا سکھائی ہے، وہ دعا کیا ہے؟ تَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ، اے اللہ ہمیں نیکوں کے ساتھ وفات دے دے. سمجھے؟ تو کیا یہ ترجمہ کریں گے کہ نیک تو نہ بنانا لیکن جب کوئی نیک مر رہا ہو تو ساتھ ہمیں بھی ساتھ کھینچ لینا؟ تمسخر ہے قرآن کریم کے اعلیٰ مضامین سے. مائیت جب اعلیٰ گروہ کے تعلق میں بیان ہو تو من ہی مانے ہوا کرتے ہیں. ما صادقین قرآن کریم میں، ہاں کونو ما صادقین قرآن کریم پر مانا ہے، اے امت محمدیہ صادقوں کے ساتھ رہنا. کیا مطلب ہے؟ کہ سچ بے شک نہ بولنا،
لیکن سچے لوگوں کے ساتھ بیٹھ جایا کرنا یہ تمہارے لیے کافی ہے. تو ان تمام مقامات پر جہاں فضیلت کے گروہ سے تعلق باندھا جا رہا ہو وہاں ماں کا معنی من ہوا کرتا ہے. اور قرآن کریم چونکہ بہت فصیح و بلیغ کلام ہے اور مستقبل پر نظر رکھتا ہے اس لیے ماں کہہ کر من کا ترجمہ بھی کر دیا.